محمد عارف رضا قادری صاحب نے ایک سوال لکھا، لکھتے ہیں مفتی صاحب کیا فرماتے ہیں علماء دین و مفتیان شرع متین اس مسئلے کے بارے میں کہ کافر سے جھاڑ پھونک کروانے کے لیے دم وغیرہ کروانے کے لیے جانا کیسا ہے؟ مدلل جواب عنایت فرمائیں، بہت جلد ضرورت ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الجواب بعون الملك الوهاب، اللهم هداية الحق والصواب۔ کافر کوئی بھی غیر مسلم ہو اس سے جھاڑ پھونک کروانا ہرگز جائز نہیں۔ عموماً یہود و ہنود اپنے منتروں میں معبودان باطل کی دہائی دیتے ہیں، اس لیے ان سے جھاڑ پھونک کروانا ہرگز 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 جائز نہیں ہے۔ حدیث پاک میں ہے، انا لا نستعین بمشرک، فتاوی شارع بخاری جلد سوم صفحہ نمبر 140۔ واللہ تعالی اعلم بالصواب۔